آپ کی دعا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جو شخص 41 بار ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار پڑھے. ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار پڑھے. مالک ہم ایمان لائے، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، اور ہمیں ہر سے کی گناہوں سے بچا لے، اور قبر کے عذاب سے محفوظ رکھ. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. آمین. یہ دعا پڑھے تو قبر کے عذاب